السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ دی ببرکت نا دینا آغاز کرنے ہیں جناب. اللہ پاک سب نو اپنی حفظ و مان چ رکھے. امید ہے سب ٹھیک ٹھاک ہو. سو اسی اج ابو بکر صاحب دی ماشاء اللہ سالگرہ ہے جی بیٹے میرے دی, تے جا رہے ہیں ریسٹورنٹ تے انہیں ہجی اتھے کرنی ہے. اے جناب اسی ریسٹورنٹ تے آ گئے جی, کوہ نور ریسٹورنٹ تے آئے ہیں. ماشاء اللہ بڑا زبردست قسم دا جناب اتھے ڈنر ہویا ہے. وہ کہ آ ڈنر ہی آخدے نے اسنوں, تے وہ جناب ہم سیلڈ شیلڈ آرڈر ہو گیا سارا کچھ. اسی بیٹھے ہیں عیسیٰ صاحب نے, میں ہوں دوست میرے جناب محمود کر رہی ہے. اے دیکھو زبردست ڈیلیشیس قسم کے جناب کھانے آرڈر ہوئے نا. یہ جناب وہ چکن تو مکس ڈانر شانر تو مکس گریل وہ سارا کچھ زبردست قسم کا جڑا نا وہ ماحول بنیا. تو یہ جناب جڑا نا وہ بکر صاحب بیٹھے نا ہیپی برتھ ڈے بوائے. یہ کھانا آ گیا جناب, اسی شروع کیتا ہے. ہوں تو کیمرہ مین صاحب میرے تے ہی لگے نا فوکس کرن. اے دیکھو کتنی زبردست قسم کی چانپ بنی ہے جی. نال چرسی کڑاہی بھی آئی ہے. تو بڑا ماشاء اللہ زبردست قسم کا سپر ڈوپر ڈنر ہوا سا. یہ مزے کیتے تو انجوائے کیتا جناب فلی طور پہ. نان وغیرہ بھی آ گئے نال کھانا شانا جڑا نا یہ سٹارٹ ہے الحمد للہ. بڑا مزہ آیا, زبردست قسم کا ماحول بنے. اللہ پاک اس قبول و منظور کرے ساڈا کھانا پینا بھی. اے دیکھو ماشاء اللہ مکس گریل فرائز اینڈ سیلڈ ہے. زبردست قسم کا ماشاء اللہ جڑا ماحول بنیا. تو الحمد للہ عزوجل اے بچہ لوگ موجہ کر رہے ہیں. کیمرہ صاحب نے میرے سے یہ فوکس رکھے ہے. خان بابا السلام کرو, ویڈیو بنا رہے ہیں تھوڑی سپر. وہ دیکھیں لالا ساڈا لگ گیا. نہ نہ لالا بابا نہیں ہے. نہیں جی ہاں جی اے ساڈے لالا سپر ڈوپر جناب ماشاء اللہ زبردست. یہ سب کا بڑا بھائی جناب. زبردست قسم کے کھانے بنے پے ہیں. ابو بکر صاحب دی جناب برتھ ڈے بوائے ہیں. ہاں جی ابو بکر چل رہے جانا. میں ہے جاز تو ویسا الحمد للہ کھانا شانا نیئرلی فنش ہو گیا. دوست نے اپنے بھائی تنویر صاحب انہوں نے گپ شپ لائی ہے. باقی سنگی انہوں نے چلو ہیلو ہائی کیتی ہے. تو یہ جناب ہوں کھانا شانا فنش. یہ ہوں باہر جناب وہ جڑے پٹاخے شٹاخے نے وہ کھلو کے لگے اسی چلان. ابو بکر صاحب کی برتھ ڈے دے وہ نکے نکے ہوں نے جڑے بچے نو خوش کرنے واسطے. تو وہ لگے سن جناب وہ کام شم ہوا. تو اس تو بعد اللہ خیر رکھے. تو اتوں ہوں اِسی جڑے کریں گے روانگی کار نو. باقی جڑے نے کیک شیک کٹنے والا ابو بکر صاحب دو ان شاء اللہ گھر چل گیا تو کٹاں گے. وہ تمہیں دکھانے ہاں اجے. میں تھوڑے ذرا اتنے چیل کر لینا. بچے بار بار ٹھنڈی سی. اے گھر پہنچ کے جناب ہے ماشاء اللہ ہیپی برتھ ڈے والا کیک کٹیا جا رہا ہوں. تو کیک کا جڑے نے معاملات کلیئر کر کے تو پھر اگلی گل. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Oh, no, I'm not going to love you. Thank you. Now I'm gonna open my present on my family gift.
My sister's friend gifted this to me with her hand. Thank you very much, Amna. And Alhamdulillah. MashaAllah, MashaAllah, MashaAllah. Emma, thank you, mommy, the daddy. MashaAllah, Quran Pak hai. بسم الله الرحمن الرحيم ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا فيأخذكم عذاب قريب. Close your eyes. What is it? I don't know. If you give me that, I will know. चलो दे दो. Hey, अभी आखिरी दो तेरे कब आ गई है? ये जज़ाकअल्लाह. ईसा दा थैंक यू. थैंक यू ईसा. لو جی الحمدللہ عزوجل گفٹ شفٹ والا معاملہ کلیئر ہو گیا اے ابوبکر صاحب نو گفٹ دیتا ہے قران مجید اودی بڑی سسٹر نے تے نکی دواں بہناں نے تے ابوبکر اس ویلے تھینک یو کر رہا سی مامی ڈیڈی دا تے انہاں نو غصہ چڑھ رہا سی میں بیٹا سی کلیئر کر دیاں گے تے اے ماشاءاللہ بہت زبردست قسم دی ہیپی برتھ ڈے ہو گئی ہے جی اللہ پاک انہاں نوں سلامت رکھے تے اللہ پاک صحت تندرستی دے اور نیک کرے اسی دے نال اج دی ویڈیو دا اینڈ کرنے اللہ حافظ